سے نمبر اناجا محمد جنگیر خان چوری محمد عثمان فیاض آف قاضیان 1-2-3 جی نمبر 4 جی ملک نفیس عب اللہ حمید آسر کیا بات ہے نمہ گھڑا ہو کے اچھا دور رہے ماشاءاللہ جی جی راجہ قدیر صاحب لوگ سجاور خان نڈالی تحصیل گجرحان ضلع راولپنڈی جی توجہ جی جی سبا چوری سعید علی ٹیم بلکر ریڈیو جی غوثیہ قادریا جوڑ دوڑو جی سیکشن نظبازی ہیک راؤنڈ اچھے نمبر جی پہلی پنڈی گھوڑا کوئی نور آئے جی بہوا شاباش ماشاءاللہ کیا بات ہے ون ٹو ہاں چار نمبر جی مار عالم شیر بگیلا صاحب کیا بات ہے سیٹ ملک واسط ہے تو ملکیت گھوڑا ٹیم آئی جی ماشاءاللہ جی میرپور آزاد کشمیر سے مہمان ون ٹو تھری آئے دس نمبر جی ہاں دس نمبر فی الحال دس آئے ادھر رکھو جی چوری مہربان آف رئیس آف کانگڑا ٹیم آئی جی شاباش ویل ڈن بہت خوب کانگڑا میرپور آزاد کشمیر ون وعلیکم السلام جی میر پلچے جی چھوڑو دوڑو ماشاءاللہ کیا بات ہے آمر دے ٹھیک ہے بھائی جان ہے پچھے سپیکرہ کو لو اسامہ آڑی دروند علی اللہ عرضہ اللہ ون جی ٹو تھری فور نمبر اٹھ ٹیم آئی جی جی ون ٹو تھری نمبر چار سارے اتفاق کی تحریک جی ماشاءاللہ کیا بات ہے جی صدام گلاب جی چوری امن نماز گزار رائے جی شاباش ایک راؤنڈ اچھے نمبر بھائی جان نمبر آٹھ ہی اچھا آٹھ نمبر جی ماشاءاللہ کیا بات ہے جی کیا بات ہے ٹیم آگ جی ون ٹو تھری ہاں نمبر بارہ جی جی راجہ آسر صاحب شکریہ مہربانی رئیس صاحب چار راجہ آسر صاحب جی شکریہ مہربانی جی ماشاءاللہ جی فتوار حیدری نظبات کلاتا گزرحان تو فائدالی بدت جی سیکشن نظباتی چھوڑے دوڑو جی بھائی جان پچھے رہو جی جی ملک لیاز صاحب ہلو بھائی جی ہلو بھائی جان جی ملک دلہ صاحب بڑی مہربانی ملک ارون صاحب شکری مہربانی ملک امار صاحب حمزہ دلہ صاحب یوکی برطانیہ آئی جی ٹیم آئی جی ایڈوکیٹ سے چھکا لگا ہمنا چاہیتا ہے آئے ہائے نمبر اٹھ جی گال نہیں بڑی فٹوار حیدری کلاب کی ٹیم فٹوار حیدری کلاب کی ٹیم نمبر چیک کرو جی ہے جی نمبر دس جی نمبر دس ناصر سلطان صاحب رئیس عمل چوری شہباز اختر صاحب اگر کامیاب ہو 4000 روپیہ اپنا انعام وصول کرو جی چوری شہباز اختر اب چکری وکیلا جی شاندار کامیابی ہوئے فل نمبر فل آون ہاں کامیابی ہوئے 4000 روپیہ جی جی ٹیم آئی جی چوری شہباز اختر اب چکری وکیلا نہیں جی گل نہیں بنی ٹیم دے نمبر 8 جی مہربانی اگلا کلب زبان ہی بڑی تکڑی کرتا ہے جی ون ٹو تھری نمبر چار جی ٹیم قابل تھوڑ صرف چوڑ دوڑو ٹیم آئے ہاں چھکے دا چانس جی ہوں بھی چھکا نہ لگا تو پھر گل مک گئی ہے جی چٹ بادشاہ کلب کے سوار گل نہیں بنی گل اٹھ جی نمبر اٹھ جی
مہربانی کر کے بندے ڈبیاں تو سامنے تو پیچھے ہو جاؤ آئے جی چوریہ اللہ سجا سر پر سیلا کلب چوری امیر اعظم گتو سے باب جال والا ضلع گجرات بائن نمبر 8 جی سستی نے دبا دیے زلدار صاحب یہی کی ٹیم ہے وقفی علی صاحب نے رکھے رضا شرجیل گیانی صاحب عامر خان بلوچ عمران بلوچ ڈیرا اسماعیل خان جی کیا بات ہے سرپرست سیلا کلب مار اقبال حسین صاحب اللہ حامی ناصر جی ماشاءاللہ پہلی اس کلب کی پہلی ٹیم ہے وہ ٹیم ہے جی جی کلب نمبر 13 صاحب ٹیم آئی جی ماشاءاللہ کیا بات ہے نمبر 8 جی 10 نمبر 8 چیف جج بابا نظبازی زلدار راجا قمر عباس اور جگ راجگان گھوڑا دبائی علی اور راجا عطف علی اور جاتلی جی علی عباس صاحب اللہ حمی ناصر گھوڑا بادشاہ اور راجا حسن صاحب منڈے پلا گھوڑا فخر منڈے پلا جی پہلی پسند صاحب گھوڑا لاڈلا نمبر 12 تھا جی راجا ظفر صاحب بڑی مہربانی رئیس صاحب چھال راجا اصف صاحب راجا عثمان صاحب رئیس صاحب چھال زیلدار راجا قمر عباس کی ٹیم نشاندار کامیابی 500 روپے اس کا بھائی کیا بات ہے مہربان صاحب شکر مہربانی جی ٹیم آئے گی جی نمبر 4 جی 4 والے تو کوئی چانس نہیں جی کلا